जंग में गरीब के लिए 2 वक्त का नवाला भी मुश्किल हो गया। गंदम की फसल आने के बावजूद आटे की कीमत में इजाफा। 2 हफ्तों में फाइन आटे की कीमत 200 रुपए बढ़ गई। 15 किलो का थैला 1450 से बढ़कर 1650 रुपए का हो गया। मार्केट में 1670 रुपए में फरोख्त होने लगा। टोबा टेक्सिंग में आटा महंगा होने लगा। 10 किलोग्राम थैले की कीमत में मजीद 20 रुपए का इजाफा। कीमत 1030 से बढ़कर 1050 रुपए हो गई। आए रोज आटे की कीमतें बढ़ने पर शहरियों ने सर पकड़ लिए। हुकूमत से नोटिस लेने का मुतालबा। चिन्योट में भी आटा नायाब होने लगा। ओपन मार्केट में 10 किलो आटे का थैला 1130 रुपए तक जा पहुंचा। चक्की आटा 1300 रुपए में फरोख्त। किराना एसोसिएशन के मुताबिक गंदम महंगी और पैदावार कम होने से आटे के निर्ख बेकाबू हो गए। आटे की किल्लत के बाद तंदूर मालिकान रोटी की कीमत बढ़ाने के लिए पर तोलने लगे। सदर तंदूर मालिकान एसोसिएशन वसीम ज़बीउल्लाह ने कहा, आटे की किल्लत के साथ कीमतें भी बढ़ चुकी हैं। 13 रुपए की रोटी बेचना नामुमकिन हो चुका है। इंतजामिया तंदूर मालिकान के साथ मशावरत करे। आलमी बहरान या खाद कंपनियां बेलगाम। जंग में डीएपी खाद की कीमत 16,000 से तजावुज कर गई। रवा माह कीमत में 600 रुपए का भारी इजाफा। मकई, कपास और धान की काश्त के सीजन में माफिया मुतहरिक हो गया। महंगी खाद ने कमर तोड़ दी। काश्तकारों का हुकूमत से कीमतें कंट्रोल करने का मुतालबा। जिसका रेवेन्यू उसी की तरक्की। मरियम नवाज शरीफ का इजला को खुद मुख्तार बनाने का तारीखी फैसला। पंजाब भर में इजला के अपने वसाइल से अरबों रुपए की लागत से तरक्याती कामों का आगाज। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत कमिश्नर्स का अहम इजलास। कमिश्नर फैसलाबाद समेत दीगर ने वज़ीर आला को दस्तयाब वसाइल और मुजव्वज़ा तरक्याती मंसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग दी। फैसलाबाद डिवीजन की निजी सोसाइटी में बच्ची के गड्ढे में गिरकर जाँ बहक होने पर वज़ीर आला सख्त भरम। बजट 2026 और 27 तरक्याती स्कीमों की तैयारियां तेज। पीएनजी ने फैसलाबाद डिवीजन से तरक्याती स्कीमों की तफसीलात मांग ली। स्कीमों के लिए 120 अरब से ज़ायद की स्कीमों का ड्राफ्ट की तैयारियां। केनाल रोड, एक्सप्रेस वे और रिंग रोड मंसूबे शामिल। एजुकेशन, हेल्थ और स्पोर्ट्स स्कीमें एडीपी में शामिल होंगी। एक्सपोर्टर्स का ईरान अमेरिका सालसी का मुस्बत फायदा उठाने का मुतालबा। सीनियर वाइस चेयरमैन पीएचएमए अहमद अफजल अवानी ने कहा, दुनिया को अमन की तरफ लेकर जा रहे हैं तो मुल्क की फायदा भी होना चाहिए। बेहतरीन सफारत ताल्लुकात को इस्तेमाल करते हुए हमें चाहिए अमेरिका से टैक्स कम करवाएं, जो बरामदात में फायदा मंद साबित होगी। फैसलाबाद के एम्ब्रॉयडरी सेक्टर का टेक्सटाइल निज़ाम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। टैक्स इस्लाहात की बजाय लीवी चार्जेस में आए रोज इजाफे और आईपीपीज को बेजानवाज ने परभरम। सदर राना अब्दुल गफूर कहते हैं, हुकूमत ने टैक्स नेट बढ़ाने की बजाय पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से महंगाई कर दी। फैसलाबाद मार्केट में जाली और गैर मयारी अद्वियात का खतरनाक धंधा बेनकाब। मरीजों की जिंदगियां दांव पर लग गईं। ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्री ने 3 अहम अद्वियात को गैर मयारी करार दे दिया। सिफोफिजॉन, सोडियम मेकोबेलावन और डेक्सामेथासोन का मखसूस बैच मार्केट से उठाने का हुक्म। टोबा टेक्सिंग के डीएच के अस्पताल में अद्वियात की किल्लत। मरीज मुफ्त अद्वियात से महरूम। बाजार से महंगी अद्वियात खरीदने पर मजबूर। लालियां के पटवारियों की कलम छोड़कर हड़ताल तीसरे रोज में दाखिल। पटवारियों ने मुतालबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रखने का अंदिया दे दिया। रवां साल फैसलाबाद में दर्ज मुकदमात की तादाद 21,000 से तजावुज कर गई। 970 मुकदमात बोगस साबित होने पर खारिज कर दिए गए। 8,712 मुकदमात की तफ्तीश मुकम्मल करके चालान अदालतों में जमा। 113 मुकदमात अदम पता करार दे दिए गए। रवां साल दर्ज होने वाले मुकदमात में से 7,179 की तफ्तीश मुकम्मल न हो सकी।
فیصل آباد میں لائسنس کے بغیر ڈرائیونگ کرنے والوں کے خلاف مہم میں مزید تیزی لانے کا حکم۔ چیف ٹریفک آفیسر ناصر جاوید رانا نے وارڈنز کو احکامات جاری کر دیے۔ ترجمان سٹی ٹریفک پولیس ڈاکٹر اسماعیل کہتے ہیں رواں سال لائسنس نہ رکھنے والے 1,11,000 شہریوں کے خلاف کارروائی کی گئی۔ فیصل آباد سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال ڈپارٹمنٹ میں بڑے پیمانے پر تقرر و تبادلے۔ مینیجر سندزار ریحانہ یاسمین کا تبادلہ، عائشہ جمیل کو ٹوبا ٹیکسنگ سے فیصل آباد تعینات کر دیا گیا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر کاشف نثار کو اضافی چارج دے دیا گیا۔ محکمہ سوشل ویلفیئر کی جانب سے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری۔ ڈپٹی کمشنر جھنگ علی اکبر کا گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کپائیاں والا کا دورہ، اسکول میں تدریسی اور انتظامی امور کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ڈی سی علی اکبر کی طالبات سے ملاقات، تعلیمی سہولیات سے متعلق گفتگو۔ ڈپٹی کمشنر نے طالبات کی حوصلہ افزائی کے لیے کلاس میں خود بھی پڑھایا۔ فیصل آباد چک 199 گڈوالا اراضی تنازع کیس، ڈپٹی کمشنر فیصل آباد ندیم ناصر اے سی صدر تحصیلدار لاہور ہائی کورٹ میں پیش۔ ہائی کورٹ کی 1 جون کو ڈپٹی کمشنر فیصل آباد ندیم ناصر کو آئندہ سماعت میں پیش ہونے کی ہدایات جاری۔ غیر ملکی این جی اوز کی آڑ میں منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے بڑا اقدام۔ فیڈرل بورڈ آف ریویو نے غیر ملکی این جی اوز کی رجسٹریشن کے لیے قوانین میں مزید سختی کر دی۔ وزارت داخلہ سے جاری این او سی متعلقہ ادارے کا وفاقی حکومت کے ساتھ ایم او یو اور جس ملک سے تعلق ہو وہاں سے ٹیکس رجسٹریشن اور ٹیکس ادائیگیوں کا ریکارڈ ایف بی آر کو دینا ہوگا۔ چنیوٹ کے شہریوں کو بہتر سہولیات کی فراہمی کا مشن، ڈی ایچ کے اسپتال میں انڈور مریضوں کے لیے اسکریننگ ٹیسٹ مفت کر دیے گئے۔ انتظامیہ کے مطابق سی بی سی، ایچ آئی وی، ایچ پی آر، ایف ٹی اور خون کے ٹیسٹوں کی سہولت ہوگی۔ کینسر کے مریضوں سے متعلق بڑی خبر، فیصل آباد کینال روڈ پر واقع سر جیمز لائل ہسپتال صحت سہولیات کارڈ پر منتقل، مریضوں کو تشخیص سے علاج تک تمام سہولیات مفت میسر ہوں گی۔ پروفیسر ڈاکٹر طاہر بشیر نے کہا سر جیمز لائل اسپتال مریضوں کے لیے نعمت سے کم نہیں۔ ٹوبا ٹیکسنگ کے سرور فاؤنڈیشن اسپتال میں مریضوں کو مفت علاج کی سہولیات فراہم کرنے کا سلسلہ جاری۔ گردوں کے مریضوں کے لیے لیتھوٹرسپی مشین فراہم، چیئرمین سرور فاؤنڈیشن چودھری سرور نے جدید مشین کا افتتاح کیا۔ پریس کلب فیصل آباد میں رحمانی ڈائگنوسٹک سینٹر کی جانب سے میڈیکل کیمپ کا انعقاد، صحافیوں کو مفت ٹیسٹ اور ادویات کی سہولت میسر۔ صدر پریس کلب فیصل آباد بلال ڈوگر کی جانب سے میڈیکل کیمپ کا افتتاح کیا گیا۔ بلال ڈوگر نے کہا صحافیوں کو مفت ٹیسٹ کی سہولیات فراہم کرنے پر شکر گزار ہیں۔ آپریشن بنیان المرصوص کی پہلی سالگرہ کی تقریبات جاری، احمد پور سیال کے نجی تعلیمی ادارے کے طلبہ کی پاک فوج کے حق میں ریلی۔ صدر نون لیگ حلقہ پی پی 130 افتخار خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھائے، طلبہ نے پاکستان زندہ باد اور پاک فوج کے حق میں نعرے بھی لگائے۔ جھنگ میں محکمہ تعلیم اور پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے اشتراک سے شجرکاری مہم کے دوسرے فیز کا آغاز، گیریزن اسکول میں سی ای او ایجوکیشن تنویر احمد غزالی نے پودا لگا کر مہم کا افتتاح کر دیا۔ پہلے مرحلے میں نجی 90 اسکولوں میں شجرکاری کے بعد اب بقیہ اداروں میں پودے لگائے جائیں گے۔ ستھرا پنجاب ایجنسی کے زیر اہتمام 3 روزہ ڈیپ کلیننگ مہم کا آغاز، فیصل آباد شہر کو زیرو ویسٹ بنایا جائے گا۔ ایم ڈی ستھرا پنجاب عابد حسین بٹی نے جی ٹی ایس میں جاری ڈیپ کلیننگ مہم کا جائزہ لیا۔ فیصل آباد زرعی یونیورسٹی میں پہلی عالمی مائیگریشن اینڈ لیبر افیئر کانفرنس، چیئرمین سی ایچ ای سی رانا قمر اقرار، وی سی زرعی یونیورسٹی ذوالفقار علی شریک ہوئے۔ جرمنی سے پروفیسر ڈاکٹر اندرس برکت نے اپنی کتاب کی رونمائی کی۔ پروفیسر ڈاکٹر اندرس برکت نے کہا پاکستان کا ایکولوجیکل سسٹم متاثر کن ہے۔
اور فیصلہ آباد سے تعلق رکھنے والے ایڈیشنل اٹارنی جنرل ملک جاوید اوان کی سالگرہ، ملک جاوید اوان نے وفاق کے لا افسران کے ہمراہ سالگرہ کا کیک کاٹا، افسران نے پھول پیش کیے اور مبارکباد دی۔